فرمایا کرتے تھے آپ اللہ خدار بندیے اللہ دیے تو کچھ پہ سوچ بچار بندیے اللہ دیے آپ اللہ خدار بندیے اللہ دیے تو کچھ پہ سوچ بچار بندیے اللہ دیے واحد لا شریک الہی جس دا سانی اور نا کائی واحد لا شریک الہی جس دا سانی اور نا کائی کر اس دا اذکار بندیے اللہ دیے آپ اللہ مختار بندیے اللہ نبی سچی سرکار بندیے اللہ دیے نبی سچی سرکار بندیے اللہ دیے آپ اللہ مختار بندیے اللہ دیے تکبیر بندیے اللہ دیے
حضور بابا جی بھی حیدر شاہ رحمت اللہ علیہ سرکار کا ایک فرمان سنانا چاہ رہا ہوں. آپ فرمایا کرتے تھے ولی اللہ دے. سائیں جی سرکار فتح علی بادشاہ رحمت اللہ علیہ کلندر سرکار کے مرید خاص اس پاک دربار سے جنہیں فیض حاصل ہوا, ایک رہنمائی فرماتے سرکار فرماتے ولی اللہ دے ویکھن جس دم گئے میرے آقا میرے
उस कलम लगाई खिल फुल भर गए आई Shamae Bazate.